अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। दो साबिक वज़ीर आज़म से जुड़े दो बड़े केसेस में अपीलों पर समाअत। साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुनाते हुए चेयरमैन पीटीआई के जेल ट्रायल को गैर कानूनी और जज की तैनाती को दुरुस्त करार दे दिया है। मियां नवाज शरीफ की पहले एवनफील्ड में दलाइल देने की इस्तदा मंजूर कर ली गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने चेयरमैन पीटीआई की इंट्रा कोर्ट अपील पर मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है और इस फैसले के मुताबिक अदालत ने वजारत कानून का 29 अगस्त का जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया है। अदालत ने अपने फैसले में यह भी वाज़ेह कर दिया है कि 13 नवंबर को काबीना की मंजूरी के बाद जेल ट्रायल नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वजारत कानून के 29 अगस्त, 12 सितंबर और 25 सितंबर के नोटिफिकेशंस की कोई कानूनी हैसियत नहीं। अदालती फैसले में कहा गया है कि काबीना की मंजूरी के बाद जारी नोटिफिकेशन किसी अदालती फैसले के तनाजुर में नहीं। फैसले में कहा गया है कि गैर मामूली हालात में ट्रायल जेल में किया जा सकता है। कानून के मुताबिक जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। इससे पहले दौरान समाअत चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल देते हुए मौकफ अपनाया कि जेल ट्रायल के लिए तरीकाकार मौजूद है। जज को जेल ट्रायल के लिए वजूहात पर मबनी वाज़ेह ऑर्डर पास करना चाहिए। जुडिशियल ऑर्डर में फाइंडिंग्स भी देनी चाहिए, लेकिन अभी तक ऐसा कोई ऑर्डर मौजूद नहीं। ये इस केस में सबसे बुनियादी गैर कानूनी इकदाम है। सलमान अकरम राजा ने दलाइल देते हुए कहा कि वफाकी हुकूमत काबीना से मंजूरी ले तो इसके बाद हाईकोर्ट को आगाह करना जरूरी है। अगर मान भी लिया जाए कि प्रोसेस का आगाज ट्रायल कोर्ट जज ने किया तो आगे तरीकाकार मुकम्मल नहीं हुआ। जेल ट्रायल के लिए मंजूरी वफाकी काबीना ने देना होती है, मगर इस केस में 12 नवंबर से पहले वफाकी काबीना की मंजूरी मौजूद ही नहीं। और अगर मान भी लिया जाए कि वफाकी काबीना की मंजूरी हो गई तो इससे पहले की कार्रवाई गैर कानूनी है। गुज़िश्ता समाअत पर भी सलमान अकरम राजा ने मौकफ अपनाया था कि सिक्योरिटी के नाम पर एक बहाने से चेयरमैन पीटीआई को किसी अदालत में पेश नहीं किया जा रहा। इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने अटॉर्नी जनरल की दी गई दस्तावेजात में सीसीपीओ के एक नोट का हवाला देते हुए कहा कि सीसीपीओ ने वजारत दाखिला को रिपोर्ट किया कि जिसकी बुनियाद पर वजारत कानून ने यह नोटिफिकेशन जारी किया। वजारत कानून ने कहा कि इमरान खान को सिक्योरिटी खतरात लाहक हैं, जिसकी वजह से जेल ट्रायल किया जाए। इस पर वकील सलमान अकरम राजा ने मौकफ अपनाया था कि नोटिफिकेशन में अमूमी सिक्योरिटी खदशात की बात की गई। सेक्शन 9 के तहत जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा सकता। इस सेक्शन के तहत अदालत का मकाम तब्दील किया जा सकता है, लेकिन जेल ट्रायल का जिक्र नहीं। गुज़िश्ता समाअत पर भी वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल दिए थे कि यह नोटिफिकेशन दुरुस्त नहीं। यह भी कंफ्यूजन है कि जेल ट्रायल का मकसद क्या है। ऐसा सिक्योरिटी खदशात के बायस है या फिर हसास केस है? पब्लिक को इससे दूर रखना मकसद है। साइफर केस मुकदमे में चेयरमैन पीटीआई का जेल ट्रायल तो अदालत ने कलअदम करार दे दिया। नाजरीन, अपील भी मंजूर कर ली। अदालत ने 14 नवंबर को चेयरमैन पीटीआई का साइफर केस में जेल ट्रायल रोकने की हदायत जारी की और इसी रोज वजारत कानून ने 190 मिलियन केस में चेयरमैन पीटीआई की जेल ट्रायल की इजाजत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया था। उस नोटिफिकेशन में कहा गया था कि वफाकी हुकूमत चेयरमैन पीटीआई के ट्रायल के लिए जेल में एहतसाब अदालत लगाने की इजाजत देती है। साइफर का यह अहम तरीन केस है और तहरीके इंसाफ शुरू दिन से इसका केस जो पूरा ट्रायल है ओपन कोर्ट में जा रही है। दूसरी तरफ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में अपीलों की समाअत पीर तक मुलतवी कर दी गई है। नवाज शरीफ साहब आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए तो वकील आजम नजीर तारण ने अदालत से इस्तदा की कि आज हम एवनफील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपील पर दलाइल देना चाहेंगे। इस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया कि आपको दलाइल के लिए कितना वक्त, कितने घंटे दरकार होंगे। आजम नजीर तार ने अदालत से अर्ज की कि हमें ज्यादा से ज्यादा 4 से 6 घंटे दरकार होंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हमें केस के हकाइक से मुतल्लिक कुछ चीजें याद हैं, लेकिन आप हमें शुरू से लेकर चलेंगे। वकील अमजद परवेज ने अदालत से इस्तदा की कि मेरी कोशिश होगी कि कम से कम वक्त में अपने दलाइल मुकम्मल कर लूं। इस मौके पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने सवाल पूछा कि आपने एवनफील्ड अपार्टमेंट्स और अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस के भी दलाइल देने हैं। इस पर जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि अल अजीजिया रेफरेंस में दलाइल बिल्कुल नहीं हुए, वो अलग है। अल अजीजिया में नवाज शरीफ की अपील गैर मौजूदगी पर खारिज हुई थी। आप फिल वक्त अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस को भूल जाएं। चीफ जस्टिस ने अमजद परवेज से मुकालमा करते हुए कहा कि आप सिर्फ एवनफील्ड अपार्टमेंट्स रेफरेंस की हद तक रहें। चीफ जस्टिस ने नैब से इस्तफसार किया कि नैब को दलाइल के लिए कितना वक्त दरकार है। इस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने बताया कि हमें दलाइल के लिए करीबन आधा घंटा चाहिए होगा। नैब के इस जवाब पर चीफ जस्टिस ने सवाल उठाया कि क्या हम इसका ये मतलब लें कि नैब ने कुछ नहीं कहना।
इस मौके पर मियां नवाज शरीफ के वकील आजम नजीर ताड़ ने अदालत से इस्तदा की कि अदालत नवाज शरीफ के बुनियादी हकूक का मामला भी देख ले और केस की रोजाना की बुनियाद पर समाअत की जाए। हम यकीन दिलाते हैं कि अदालत का रत्ती बराबर वक्त जाया नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने आजम नजीर ताड़ को मुखातिब करते हुए कहा कि हम बुनियादी हकूक के मामले को भी देख लेंगे और अगर जरूरत पड़ी तो रोजाना की बुनियाद पर समाअत भी कर लेंगे और इस केस के दिन हम रेगुलर डिवीजन बेंच भी मंसूख कर देंगे। बादअज़ां अदालत ने वकील अमजद परवेज को खुलासा तैयार करके इस पर ही दलाइल देने की हदायत देते हुए समाअत पीर तक के लिए मुलतवी कर दी है। अब इस केस में पहले नवाज शरीफ की एवन फील्ड की सजा के खिलाफ अपील पर दलाइल होंगे और इसके बाद अल अजीजिया स्टील मिल्स केस में अपील का मामला देखा जाएगा। एवन फील्ड के मामले पर पहले दलाइल देने की सबसे बड़ी वजह यह है कि इस केस में मरियम नवाज और उनके शौहर पहले ही बाइज्जत बरी हो चुके हैं। नायब मरियम नवाज और कैप्टन सफदर के खिलाफ केस साबित करने में नाकाम रहा और अदालत के इस फैसले को बुनियाद बनाकर अब मियां नवाज शरीफ के वकला एवन फील्ड में सजा मुअत्तली की कोशिश करेंगे। एवन फील्ड केस रेफरेंस में नायब अदालत ने मियां नवाज शरीफ को 10 साल कैद की सजा सुना रखी है और अल अजीजिया रेफरेंस में मियां नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सजा के साथ साथ 10 साल के लिए किसी भी अवामी ओहदे के लिए नाअहल और तमाम जायदादें जब्त करने और जुर्माना आयद करने का फैसला सुनाया था। वतन वापसी के बाद मियां नवाज शरीफ ने 23 अक्टूबर को सजा के खिलाफ अपीलों की बहाली के लिए दरख्वास्त दायर की थी। 26 अक्टूबर को अदालत ने अपीलें बहाल कर दी और 16 नवंबर को ये अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई थी और अब मियां नवाज शरीफ अपने कागजात नामजदगी जमा कराने से पहले एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में सुनाई गई सजाओं के खिलाफ फैसला चाहते हैं। बात करेंगे इसी हवाले से दो अहम तरीन केसेस के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट रिजवान अब्बासी जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं रियासत की तरफ से साइफर के केस में और सीनियर कानूनदान सलमान अकरम राजा जो इमरान खान के वकील हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। रिजवान अब्बासी साहब आपसे आगाज करूंगी। फरमाई दीजिएगा कि 29 अगस्त से 15 नवंबर तक होने वाला साइफर केस का जेल ट्रायल जो है वो अब इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने कलअदम करार दे दिया है। जी बिल्कुल, अभी क्योंकि ये प्रोसीडिंग्स विशिएट करती हैं कोर्ट ने तो ये री ट्रायल होगा। हम आपस में कंसल्ट करेंगे, इस ऑर्डर को हम चैलेंज भी करेंगे क्योंकि रिट जुरिस्डिक्शन में सबसे पहले दूसरी पार्टी जो थी वो गई थी और उस रिट के ऑर्डर के खिलाफ जो सिंगल जज साहब का ऑर्डर था उसके खिलाफ ये अपील में इंट्रा कोर्ट अपील में आए थे। तो हमारी शुरू से ही कंटेंशन ये थी कि ये इंट्रा कोर्ट अपील लाए नहीं करती, नंबर 1। नंबर 2, रिट जुरिस्डिक्शन में जो कुछ उन्होंने मांगा उसमें तो उन्होंने 2 नोटिफिकेशंस को चैलेंज किया था। एक नोटिफिकेशन को डिविजनल बेंच ने कहा कि ये वैलिड है। दूसरा जो नोटिफिकेशन था वो 1 डे का नोटिफिकेशन था जिसमें जो जज साहब हैं उनको मिनिस्ट्री ने कहा था कि आप जेल में जाके तो प्रोसीडिंग्स करें। उस दिन कोई प्रोसीडिंग्स भी नहीं थी, वो भी इन्वेस्टिगेशन स्टेज थी, 344 की स्टेज थी और सिर्फ केस जो था अगली डेट के लिए 30 अगस्त को अगली डेट के लिए एडजर्न हुआ था। उस वक्त ना चालान आया था, 173 की रिपोर्ट सबमिट नहीं हुई थी, कोई प्रोसीडिंग्स उसमें एसवाई एडजर्नमेंट के एक फॉर्मल जो एक मामला होता है उसके अलावा कुछ नहीं हुआ था। तो डिविजनल बेंच ने बियॉन्ड दैट प्रेयर जो है वो और जो बाकी नोटिफिकेशंस के मुतालिक जो उन्होंने इम्बार्क किया है वो तो बियॉन्ड जुरिस्डिक्शन है, बियॉन्ड देयर डोमेन है। क्योंकि उनको तो रिट जुरिस्डिक्शन में दूसरी पार्टी ने चैलेंज ही नहीं किया था। तो अगर बियॉन्ड जुरिस्डिक्शन है तो क्या आप इसको चैलेंज भी करने के ऊपर इत्तेफाक कर चुके हैं और अब ये तमाम ट्रायल बेसिकली दोबारा से शुरू होगा अब्बासी साहब? हाँ जी, अभी क्योंकि हाई कोर्ट की डायरेक्शन भी है कि ये ट्रायल जो है वो 4 हफ्तों में कंप्लीट होना है, तो भी शायद 4 हफ्तों में कंप्लीट शायद इस ऑर्डर की वजह से नहीं होगा और दोबारा प्रोसीडिंग्स जो हैं वो स्टार्ट होंगी और प्रोसीडिंग्स जो हैं अभी इब्तदाई मराहिल में ही हैं। अभी सिर्फ 5 विटनेसेस हमारे हुए हैं, तो ये दोबारा जो है 2 या 3 डेट्स में जो है ये दोबारा इसी स्टेज पे हो जाएंगी। ओके। और सलमान अकरम राजा साहब, साइफर केस में जज की तैनाती और जेल ट्रायल के खिलाफ अपील पर आपने आज देखा मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी हो गया है। हाई कोर्ट ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी कर दिया है। अगस्त से आज तक का जेल ट्रायल कलअदम करार दिया गया है। तो जिस तरह आपने सुना अब यह सिरे 9 स्टार्ट होगा। डज दैट पुट यू इन अ बेटर प्लेस? इसका मतलब ये है कि जो एक काल कोठरी में ट्रायल हुआ 10 बाय 12 फुट का एक कमरा था, चंद दिन पहले उन्होंने एक बड़े कमरे में उसको मुंतकिल किया, लेकिन उससे पहले और अब भी एक मुकम्मल तौर पे एक बंद नौयत का ये ट्रायल था जिसमें मीडिया को मौजूद होने की इजाजत नहीं थी,
عوام الناس کو موجود ہونے کی اجازت نہیں تھی، خاندان کو بھی چند دن پہلے تک موجود ہونے کی اجازت نہیں تھی. تو اس طرح کا ٹرائل جو ہے آئین اور قانون کی نظر میں انتہائی مکروہ سمجھا جاتا ہے اور میری نظر میں غیر آئینی ہے. یہ کہنا کہ ہم ایک بند کمرے میں ایک شخص کو ٹرائی کریں گے، اس کے خلاف شہادت گواہی کرائیں گے، کوئی نہ گواہوں کے تیور دیکھے گا نہ جج کے تیور دیکھے گا، یہ انصاف نہیں اس کو کہا جاتا. انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. یہ ہماری استدعا تھی کہ جو کچھ بھی اگست سے آج دن تک ہوا ہے اس تمام کو کالعدم قرار دیا جائے. یہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہوا. اس میں چارج کی فریمنگ کا مرحلہ بھی تھا، وہ بھی اب آج کے فیصلے کے بعد بات ختم ہوئی. نئے سرے سے تمام کارروائی کو شروع کرنا ہوگا. سلمان خان راجہ صاحب، ایک حصہ تو آپ کا ہو گیا، لیکن جج آفیشل سیکرٹ ایکٹ خصوصی عدالت کی تعیناتی درست طریقے سے ہوئی ہے. آپ کا دوسرا جو استدعا تھی وہ نہیں قبول کی گئی. 27 جون کا جج کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن وہ قانون کے عین مطابق درست تسلیم کیا گیا ہے. وہ ٹھیک ہے، وہ ایک ہمارا پوائنٹ تھا کہ یہ بتائیے کہ ان جج صاحب کو کس نے منتخب کیا اس ٹرائل کے لیے. ملک میں 1,500 سیشن جج اور ایڈیشنل سیشن جج صاحبان ہیں، ان ایک صاحب کا انتخاب کیسے ہوا؟ وہ ایک معاملہ ہے جو ہمارے ہاں چل رہا ہے اس وقت. بظاہر یہ کہا گیا، یہ ریکارڈ سے بات ثابت ہوئی کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی منظوری دی یا ان کا انتخاب کیا. وہ بات اپنی جگہ ہے کہ اسلام آباد میں 3 سال کے لیے ایک جج صاحب مقرر تھے ایز جج اینٹی ٹیررزم، ان کو اچانک ہٹا دیا گیا. یہ صاحب تعینات کیے گئے اور چند ہفتوں کے بعد ان کو سائفر ٹرائل کا جج مقرر کیا گیا. لیکن بہرحال یہ باتیں ہمارے یہاں ہوتی ہیں. اس حوالے سے جو تکنیکی مراحل تھے وہ بظاہر پورے کیے گئے، اس لیے اس بارے میں اب ہمیں کوئی خاص شکایت نہیں ہوگی. آگے دیکھیں گے ان کا رویہ، ان کا کانڈکٹ ان جج صاحب کا کیسا ہوتا ہے. اور لیکن جہاں تک تعلق ہے آج دن کی کارروائی کا، یہ ہمارا بڑا مدعا تھا. یہ تمام کارروائی کالعدم قرار دی جائے. اس میں کابینہ نے بھی کوشش کی اس کارروائی کو جواز فراہم کرنے کی، ایک اپنی طرف سے قانونی ایک اس کے اوپر ایک عمارت قائم کرنے کی، لیکن وہ تمام آج منتہم ہو گئی. مگر سر، جس طرح ابھی رضوان عباسی صاحب نے بھی کہا کہ اور یقیناً پورا کیس اب دوبارہ سے شروع ہوگا، کیا گواہان کے بیانات بھی پھر ریکارڈ ہوں گے سلمان اکرم راجہ صاحب؟ جی، سارا کچھ، چارج کی فریمنگ، اس میں کئی درخواستیں تھی ڈاکیومنٹس کے حصول کے لیے، تو وہ سارا کچھ جو ہے اب نئے سرے سے کرنا ہوگا. اور رضوان عباسی صاحب، آپ بھی اس بات سے متفق ہیں کہ جو 5 گواہان کے بیانات آپ لوگوں نے قلم بند کرا دیے ہیں ان کا بس سر 9 یہ کام کریں گے آپ پھر سے؟ جی، اگر یہ آرڈر سسٹین کرتا ہے تو دین یس، چارج دوبارہ فریم ہوگا اور جو پروسیڈنگز ہیں وہ دوبارہ انیشیٹ ہوں گی اور وٹنسز کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ دوبارہ ریکارڈ ہوں گی. ٹھیک ہے. اور رضوان عباسی صاحب، جیل میں ٹرائل تب ہی کیا جا سکتا ہے کہ جب وہ اوپن ٹرائل کے تمام تقاضے پورے کر لے، یہ آج بتایا گیا. ان کیمرہ ٹرائل بھی تب ہی کیا جا سکتا ہے جب تمام قانون پروسیس مکمل ہو جائے. اب چیئرمین پی ٹی آئی کی سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیل قابل سماعت ہے 29 اگست، اور اس کے بعد کہ وزارت قانون کے تمام تر جو نوٹیفیکیشنز ہیں وہ ڈسپوز آف ہو گئے، کالعدم قرار دے دیے گئے ہیں. لیکن پھر بھی ان کیمرہ پورا ٹرائل رکھنا، یہ پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں اور ان کی جو ٹیم ہے وہ بار بار کہہ رہے ہیں انصاف جو ہے وہ ہوتا دکھنا بھی چاہیے. سو جو لیننگ ہے ٹورڈز این اوپن ٹرائل، کیا کہیں گے؟ اچھا، سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ جو لا ہے اس میں ایکیوز کے کوئی ویسٹڈ رائٹس جو ہیں وہ بتائے گئے ہیں. اب جو وینیو آف ٹرائل ہے وہ ایکیوز کا ویسٹڈ رائٹ نہیں ہے، دیٹ از ڈومین آف دی کورٹ. کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ٹرائل ہونا کہاں پہ ہے. جہاں پہ اوپن ٹرائل کا تعلق ہے، پبلک ایٹ لارج کو کبھی بھی کسی بھی ٹرائل میں اجازت نہیں دی جاتی کہ آپ جو ہے ایک پورا جمع غفیر لے کے کورٹ میں آ جائیں اور کورٹ روم میں اتنی جگہ ہی نہ ہو اور آپ نے جو ہے وہاں پہ ایک اور ماحول بنایا ہو. یہ تو لا کی بھی منشا نہیں ہے. تو یہ ٹرائل کلوز یا ان کیمرہ ٹرائل کبھی بھی نہیں رہا. ہم نے اپلیکیشن دی تھی سیکشن 14 آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی کہ بائی ورچو آف سیکشن 14 یہ ان کیمرہ ہونا چاہیے، جس کو جج صاحب نے پوسٹ پون کیا تھا کہ کیونکہ جیل میں ہو رہا ہے تو دیکھا جائے گا جب اپروپریٹ سٹیج آئے گی. تو یہ ان کیمرہ نہیں ہے. اگر ابھی ریسنٹلی نومبر میں ہی جج صاحب نے آرڈر کیا کہ 5 فیملی ممبرز جو ہیں وہ دونوں ایکیوز کے وہ پروسیڈنگز میں جو ہے وہ آ سکتے ہیں اندر کورٹ روم میں، کیونکہ پہلے کورٹ روم میں جگہ کم تھی.
تو اس وجہ سے اتنے بندوں کو اکوموڈیٹ نہیں کیا جا سکتا تھا. تو جو ہی وہ بڑا کورٹ روم ہمیں ملا تو جج صاحب نے ایک آرڈر کیا اور اس آرڈر کے اوپر جو ہے وہ دونوں ایکیوز نے اپنی سیٹسفیکشن شو کی ہے کہ یہ جو ماحول ہے یہ کنڈیوسو ہے اور یہ ٹھیک ہے. سو سلمان اکرم راجہ صاحب، آپ نے دیکھیں اوپن جیل ٹرائل کی پروسیڈنگز ورسز ان کیمرا، اب جج کی سواب دید ہے راجہ صاحب، ٹرائل کہاں ہوگا یہ بھی عدالت کی سواب دید ہے. سو اگر خود جو ایکیوزڈ ہیں اف دے آر سیٹسفائیڈ دین واٹ آر یو ڈیمانڈنگ ہیئر ایگزیکٹلی؟ جی ٹھیک ہے وہ کریں، لیکن اب ان کو ایک جواز دینا ہوگا. دیکھیں جیل ٹرائل اور کلوز ٹرائل میں فرق ہے. جیل ٹرائل بھی اوپن ٹرائل ہو سکتی ہے. اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر تحفظ فراہم کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے ریاست کے لیے، اگر ہم ان کو جیل سے باہر بھیجیں گے تو ان کی جان کو خطرہ ہے، تو یہ مواد ان کو اب سامنے رکھنا ہوگا، ریکارڈ کا حصہ بنانا ہوگا. جج صاحب کو اس مواد کو سامنے رکھتے ہوئے ایک آرڈر کرنا ہوگا. اس آرڈر کے خلاف ظاہر ہے اعلیٰ عدلیہ میں درخواست دی جا سکے گی. یہ تمام عمل ہوگا. اچھا، اس سب کے بعد اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ٹرائل جیل ہی میں ہونی ہے تو اس کو اوپن رکھنا ہوگا. اس ٹرائل میں میڈیا کو، عوام الناس کو، خاندان کو آنے کی اجازت ہوگی. باسوائے کوئی ایک ایسا کوئی دستاویز ہو کسی ہیئرنگ پہ جس کو یہ سمجھیں کہ ہم نے خفیہ رکھنا ہے، تو اس ایک ہیئرنگ کے لیے ہو سکتا ہے کہ اس کو ان کیمرہ کریں. لیکن جیل ٹرائل کا مطلب خفیہ ٹرائل نہیں ہے. بھارت کی ہم نے مثال دی، بھارت میں اندرا گاندھی کے قاتلوں کا ٹرائل ہوا، تہاڑ جیل میں ہوا، لیکن تمام میڈیا کو اجازت دی گئی کہ وہ جیل کے اندر آ کے کارروائی کو دیکھیں. جس کسی نے خواہش کا اظہار کیا کہ وہ کمرہ عدالت میں موجود ہونا چاہتا ہے، اس کو اجازت دی گئی. تو یہ آگے چل کے ہماری استطاع ہوگی کہ اگر ٹرائل جیل کے احاطے میں بھی ہونی ہے تو اس کو اوپن کیا جائے، لیکن پہلے احاطے میں ہونے کے حوالے سے بھی ٹھوس مواد جو ہے وہ حکومت کو پیش کرنا ہوگا اور اس کے اوپر ایک عدالتی فیصلہ آنا ہوگا. جی عباسی صاحب کیا کہیں گے؟ آپ نے سنا بے شک جیل ٹرائل ہی کر لیجئے مگر اوپن کیجئے، میڈیا کو بھی آنے کی اجازت دی جائے. اندرا گاندھی کی مثال بھی انہوں نے دی. دیکھیں جہاں تک سیکشن، کیونکہ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ سیکشن 352 سی آر پی سی کے گرد ریوالو کرتی ہیں. سیکشن 352 جو ہے وہ کنسرنڈ کورٹ کو امپاور کرتا ہے کہ آپ جس آدمی کو چاہیں، جتنے لوگوں کو چاہیں آپ اکوموڈیٹ کریں، کورٹ میں آنے دیں، اور جس کو چاہیں آپ کورٹ میں نہ آنے دیں. تو جہاں تک ان کیمرہ ٹرائل کا تعلق ہے، دیکھیں میڈیا پرسنز کا اندر ہونا یا موجود ہونے سے ان کیمرہ یا وہ نہیں ہوتا. ان کیمرہ کا مطلب ہے کہ آپ پروسیڈنگز کو پبلش نہیں کر سکتے، کسی جگہ پہ وہ نہیں. اب اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے. جو پروسیڈنگز ہیں، دوسری جو ڈیفنس سائڈ کے جو لائرز ہیں وہ باہر نکل کے میڈیا سیشن بھی کرتے ہیں، ساری پروسیڈنگز بلکہ اپنے انداز میں وہ بتاتے ہیں. تو یہ ان کیمرہ نہیں ہے. ان کیمرہ کی ڈیفینیشن ڈیفرنٹ ہے. جہاں تک اندرا گاندھی مرڈر کیس ہے، وہ طہار سنگھ کیس جو ہے اس میں بھی پروسیڈنگز ویشیٹ نہیں ہوئی تھیں اور اس کا جو سینٹنس تھی وہ اپ ہولڈ ہوئی تھی بائی دی اپیلیٹ کورٹ. سو سلمان اکرم راجہ صاحب، پروسیس تو یہ تھا آئیڈیلی آف کورس کہ جج جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو خط لکھیں، وہ خط آگے جائے، فیڈرل کابینہ اس کو اپروو کرائے، ایز اپوز ٹو جو ہم نے ہوتے دیکھا کہ لا ڈویژن نے نوٹیفیکیشن بھیج دیا. لیکن یو ڈو انڈرسٹینڈ کہ ان کیمرہ بھی اگر کرنا ہے یا اس کو اوپن رکھنا ہے، یہ سب عدالت کی سواب دید ہے سر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. دیکھیے ہم اس کو پھر چیلنج کریں گے نا. اب ان کو نیا ایک نوٹیفیکیشن کرنا پڑے گا. ان کی خواہش تو یہی ہے حکومت کی کہ ٹرائل جیل میں ہو اور ان کیمرہ ہو، لیکن اس کو ہم لڑتے رہیں گے نا جیسے آج لڑا. یہ ایک بنیادی حق ہے. آپ سوچ سکتی ہیں کہ آپ کی ٹرائل ہو رہی ہو کسی معاملے پہ اور سزائے موت کا مطالبہ کیا جا رہا اور وہ ایک بند کوٹری میں ہو جہاں کوئی اس ٹرائل کو دیکھ نہ سکے. اس سے بڑا انصاف پہ حملہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو اگر دوبارہ انہوں نے یہ کوشش کی ہم دوبارہ لڑیں گے. اور سر سلمان اکرم راجہ صاحب، یہ 4 ہفتوں میں اب ریپ اپ ہوتے دیکھ رہے ہیں آج کے فیصلے کے بعد؟ نہیں، اب تو بالکل ممکن نہیں ہوگا. مجھے ایسا ہوتا نظر نہیں آتا. رضوان عباسی صاحب بتائیے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ 12 ستمبر کو یہ عمران خان کی جیل سماعت کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، جسے 1 ماہ اور 4 دن بعد سناتے ہوئے جیل ٹرائل کو درست قرار دیا تھا. لیکن اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیف جسٹس کے اس فیصلے کے خلاف اپیل کو منظور کرتے ہوئے فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے. تو اب اٹس موونگ ویری سوئفٹلی، لیکن اس آرڈر کا اسینشلی آپ کیا امپیکٹ دیکھ رہے ہیں آن دا انٹائر کیس؟ دیکھیں اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ابھی میں نے آرڈر پڑھا ہے. 2 چیزیں تھیں، میں پہلے بھی آپ سے میں نے گوش گزار کیا
کہ انہوں نے ریٹ پیٹیشن میں دو چیزیں جو ہیں وہ دو ریلیف مانگے تھے. ایک اپوائنٹمنٹ آف جج کو انہوں نے چیلنج کیا تھا, اس نوٹیفکیشن کو چیلنج کیا تھا. اس حد تک ان کی جو ریکویسٹ ہے وہ آئی سی اے میں ٹرن ڈاؤن ہو گئی. دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ نوٹیفکیشن ڈیٹڈ 29/8/2023 جو ہے وہ ان لافل ہے. اس کے بیونڈ انہوں نے کوئی پریئر نہیں کی تھی اس ریٹ پیٹیشن میں. تو وہ نوٹیفکیشن جو ہے اس وقت کوئی چالان نہیں تھا, 173 کی رپورٹ نہیں تھی, کوئی سبسٹینشل پروسیڈنگز ہی نہیں تھی. تو اس نوٹیفکیشن جو 1 ڈے نوٹیفکیشن تھا اس کو انہوں نے ٹرن ڈاؤن کر دیا, انلیگل ڈکلیئر کر دیا, کیونکہ وہ فیڈرل گورنمنٹ نے جو ہے وہ اس کی سینکشن نہیں ایکارڈ کی تھی. جہاں تک باقی نوٹیفکیشنز کا تعلق ہے, آلدو اس کو ویشیٹ کر دیا انہوں نے انلیگل ڈکلیئر کر دیا اور ٹرائل کو ویشیٹ کر دیا. تو اس حد تک ہم آرڈر کو شاید چیلنج بھی کریں گے, لیکن اس کا امپیکٹ یہ ہے کہ اگر ہم چیلنج نہیں کرتے, ایز سچ ہی پروسیڈنگز جو ہے وہ کیری آن ہوتی ہیں, تو جو ہمارے 3 سٹیجز ہیں وہ دوبارہ ہوں گے. نمبر 1, جج صاحب نے جو ہے تھرو پراپر فورم جو ہے اس کو چینل, اس کو ریکویسٹ کو راؤٹ کرنا ہے فار جیل ٹرائل, اور جو کمپیٹنٹ اتھارٹی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے انہوں نے اس کو ایکارڈ کرنا ہے ایز پر ریکویسٹ آف دی جج. اور اس کے بعد جو ہے وہ جیل میں پروسیڈنگ سٹارٹ ہو جائیں گی, جس میں 241 سی آر پی سی کی پروسیڈنگز ہیں, اسٹیٹمنٹس جو وٹنسز کی ہیں وہ دی جائیں گی ڈیفینس سائڈ کو, اور چارج فریم ہوگا اس کے 7 ڈیز بعد, اور چارج فریم کے ساتھ ہی اسٹیٹمنٹ جو ہے ہمارے جو پروسیکیوشن کے وٹنسز ہیں وہ ریکارڈ ہونا شروع ہو جائے گی. تو یہ میکسیمم اٹ ول ٹیک فردر 10 to 15 days میرے ایسٹیمیشن کے مطابق, اگر یہ آرڈر سسٹین کرتا ہے اور ہم اس کو چیلنج نہیں, اور اگر آپ چیلنج نہیں کرتے. مگر سر آپ کی ذاتی رائے کیا ہے, اف یو سو شور اور ثابت قدم ہے, یہ ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ جس طرح ڈیمانڈ کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے, اور اب یہ راجہ صاحب کو آپ نے سنا, پی ٹی وی پہ ہی ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ کر دیں؟ اگر یہ ٹرائل جو ہے ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ ہو تو سب لوگوں کو پتا چلے گا کہ یہ کتنا اسٹرانگ کیس ہے پروسیکیوشن کے پاس. لیکن ہمارے کیونکہ لیگل ریکوائرمنٹ یہ نہیں ہے, اور لا جو ہے اس میں سیکشن 14 کچھ اور کہتا ہے, تو ہم نے تو لا کی منشا کو دیکھنا ہے. اپنی جو آپ کی ذاتی رائے ہے وہ یہاں پہ میٹر نہیں کرتی, یہاں پہ لا میٹر کرتا ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے دونوں وکلا جو سائفر کیس کو دیکھ رہے ہیں, ایک ریاست کی جانب سے, دوسرے خان صاحب کی جانب سے. شارٹ بریک, وی گونا بی رائٹ بیک. ملک بھر میں ایک بار پھر 18ویں ترمیم میں تبدیلیوں یا پھر اسے رول بیک کرنے کے حوالے سے باتیں شروع ہو چکی ہیں. گزشتہ روز مسلم لیگ نون کی منشور کمیٹی کو 18ویں ترمیم میں کچھ تبدیلیاں کرنے کے حوالے سے سفارشات موصول ہوئیں, کہ جن میں سب سے اہم صوبوں کے درمیان محصولات کی تقسیم کا طریقہ کار از سر نو تشکیل دینے کا کہا گیا تھا. پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کی طرف سے 18ویں ترمیم کو ریڈ لائن قرار دیے جانے کے بعد سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے 18ویں آئینی ترمیم کی واپسی کے حوالے سے کہا ہے کہ اگر کوئی جماعت آئین میں ترمیم کرنا چاہتی ہے تو یہ غیر معمولی چیز نہیں, لیکن 18ویں ترمیم کے حوالے سے ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. مگر آئین کے تحت این ایف سی 5 سال بعد ریوائز ہونا چاہیے, کیونکہ این ایف سی میں وفاق کا حصہ صوبوں کو اور صوبوں کا وفاق کو ٹرانسفر کیا گیا. کنکرنٹ لسٹ میں جتنی چیزیں تحلیل ہوئیں وہ صوبوں کو چلی گئیں. صوبوں کو ملنے والی چیزوں پر کیا عمل درآمد ہو رہا ہے؟ آج بھی وفاق میں ہم صحت کے پیسے رکھتے ہیں کہ جو صوبوں کو رکھنے چاہیے. گزشتہ ہفتے ناظرین پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ طے پانے کے بعد اب خبر آ رہی ہے کہ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 7 دسمبر کو ہوگا, کہ جس میں سٹاف لیول معاہدے کی منظوری دی جائے گی, کہ جس کے بعد پاکستان کو $3 ارب کے سٹینڈ بائی معاہدے کے پہلے جائزے کے تحت $70 کروڑ ادا کیے جائیں گے. مگر اس سے قبل پاکستان نے تواتر سے کچھ ایسے اقدامات لینے ہیں کہ جن کا براہ راست تعلق $70 کروڑ کی دوسری قسط سے ہے. پاکستان پر یہ لازم ہے کہ گردشی قرضوں کو مزید بڑھنے سے روکے, اور اس کے لیے بجلی اور گیس کی قیمتوں میں باقاعدگی سے ایڈجسٹمنٹس کی جائیں. اس کے ساتھ ہی شرح تبادلہ کو مارکیٹ پر چھوڑ دیا جائے اور محصولات میں کمی کو ہر صورت پورا کیا جائے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے آئی ایم ایف سے کی گئی یقین دہانی پر
अमल शुरू कर दिया है, विच इनफैक्ट इज गुड न्यूज। पाकिस्तान ने फैसला किया है कि पेट्रोलियम लेवी की सालाना वसूली को 869 अरब रुपए से बढ़ाकर 920 अरब रुपए किया जाएगा, कि जिससे 50 अरब रुपए इजाफी हासिल होंगे। हुकूमत इस वक्त पेट्रोल और डीजल पर 60-60 रुपए फी लीटर लेवी वसूल कर रही है। पहली छमाही में हुकूमत पेट्रोलियम लेवी के तहत पहले ही 222 अरब रुपए वसूल कर चुकी है, जो गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 367% ज्यादा है। लेवी के साथ साथ बिजली की कीमतों में इजाफे का भी फैसला कर लिया गया है और ये इजाफा माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में होगा। सेंट्रल पावर परचेसिंग एजेंसी की 3 रुपए 53 पैसे फी यूनिट बिजली महंगी करने की दरख्वास्त पर नेपरा 29 नवंबर को समाप्त करने जा रहा है और अगर ये इजाफा हो जाता है तो बिजली सार्फिन पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। अब एक जानिब पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहिदे के नतीजे में बिजली और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है, अवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा, मगर दूसरी तरफ गैर मुल्की सरमायाकारों और पाकिस्तान को मिलने वाले कर्ज में इजाफा हो रहा है। बैनुल अक़वामी मार्केट में पाकिस्तानी बॉन्ड्स की कीमत 15 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। 2036 के डॉलर डिनोमिनेटेड बॉन्ड की कीमत 2.4 सेंट इजाफे से 57.74 सेंट तक पहुंच गई है, जबकि 2025 में मैच्योर होने वाले बॉन्ड्स की कीमत में 2 सेंट इजाफा हुआ है, जिसके बाद कीमत 82.37 सेंट तक हो गई है। बॉन्ड्स की कदर में बेहतरी के साथ साथ मुल्क में बराह रास्त इन्वेस्टमेंट गैर मुल्की सरमायाकारी में भी जारी माली साल की पहली छमाही में सालाना बुनियादों पर 7% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। गुज़िश्ता साल 4 माह में गैर मुल्की सरमायाकारी $490 मिलियन होती थी, कि जो रवा साल बढ़कर $525 मिलियन तक पहुंच गई है। इसी तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी तेजी का रुझान बरकरार है। आज KSE 100 इंडेक्स 293 पॉइंट्स इजाफे के साथ 57,371 पर बंद हुआ, कि जबकि एक मौके पर 100 इंडेक्स में तकरीबन 600 पॉइंट्स इजाफा हो गया। नाज़रीन, मुआशी अशारियों में बेहतरी खुश आइंद है, बट ऑफकोर्स मुश्किल फैसले लेने हैं जो नागुज़ीर हैं। IMF प्रोग्राम का हिस्सा रहना, इस पर अमल दरामद करना भी हमारे साथ लाजिम है। विद दैट अ लुक ऑन इंटरनेशनल अफेयर्स। अरब लीग, अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल, ज़ेली इदारों OIC तंजीम के बाद बरतानिया, रूस, हिंदुस्तान, चीन और साउथ अफ्रीका पर मुश्तमिल ब्रिक्स ने भी गजा में बिगड़ती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। साउथ अफ्रीका के सदर का यह कहना है कि इजराइल गजा में जंगी जराइम का इर्तिकाब करते हुए फलस्तीनियों की नस्लकुशी कर रहा है। चीनी सदर का यह मानना है कि फलस्तीन मसले के पुरअमन हल तक खित्ते में अमन नहीं आएगा, जबकि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने दुनिया के तमाम ममालिक से इजराइल को असलहा हथियार सप्लाई बंद करने का मुतालबा कर दिया है। सऊदी वली अहद का मजीद यह कहना है कि इजराइल इन हथियारों से निहत्ते गजा के मुसलमानों को कत्ल कर रहा है। गजा में जंग फौरी रोकी जाए और इंसानी इमदाद पहुंचाने के लिए रास्ते खोले जाएं। गजा में फलस्तीनियों की नस्लकुशी जारी है। इजराइल जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है। अस्पतालों और रिहायशी इमारतों को जमीन बोस किया जा रहा है, मगर अभी तक आलमी दुनिया सिर्फ बयानात दे रही है। 7 अक्टूबर से अब तक शहादतों की तादाद 13,000 से तजावुज कर गई है, कि जिनमें 5,000 के करीब बच्चे हैं, जबकि अब इजराइल ने गजा के साथ साथ मगरबी किनारे में भी कार्रवाइयों का आगाज कर दिया है। गिरफ्तार किए गए फलस्तीनियों की तादाद 3,000 से तजावुज कर गई है। कतर की तरफ से जंग बंदी और मगवियों की रिहाई के लिए पेशरफ्त जारी है। हमास के सरबरा इस्माइल हानिया के मुताबिक जल्द इजराइल के साथ जंग बंदी मुआहिदे तक पहुंच जाएंगे, लेकिन इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू अभी तक बजिद हैं कि जब तक हमास को तबाह नहीं कर देते लड़ाई बंद नहीं की जाएगी, और बार बार एक ही नैरेटिव बेच रहे हैं कि ये हमारी जंग नहीं, ये अमेरिका की भी जंग है, और अगर हम ये जंग हार गए तो अमेरिका हार जाएगा, और अगर इधर हमें शिकस्त हो गई तो दिस विल इवेंचुअली बी एक्सपोर्टेड टू अमेरिका, एंड दे सीम टू बी बाइंग दिस नैरेटिव। अमेरिका मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास और इजराइल के दरमियान मुज़ाकरात में हमास की जेर हिरासत 240 यरगमालियों में से 50 यरगमाली वापस जा सकते हैं, जबकि इजराइल की जेलों में कैद फलस्तीनियों को भी बदले में रिहा किया जाएगा। नाज़रीन, इसके अलावा जंग बंदी होने की सूरत में एक दूसरे पर हमले नहीं किए जाएंगे। ये बात हो रही है, जंग बंदी के नुक्ते पर इजराइली इंतजामिया पीछे हटने को तैयार नहीं है। इजराइल की जिद अभी भी बरकरार है। बुनियादी तौर पर अमेरिका का बयान जो है वो सपोर्ट कर रहा है, कि जिसमें अमेरिका ये कह चुका है कि जंग के बाद गजा और मगरबी किनारे पर हमास की नहीं बल्कि फलस्तीनी अथॉरिटी की हुकूमत कायम होगी। अक़वाम मुत्तहिदा की बच्चों के हवाले से तंजीम ने यह कहा है कि गजा में अस्पतालों के बाद सफाई का निजाम धर्म बरम होकर रह चुका है, कि जो किसी भी बड़े तूफान का पेश खैमा होता है। फलस्तीनी बहन भाइयों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा और अपनी कैपेसिटी कुव्वत के मुताबिक जरूर डोनेशंस भेजिएगा। यही हमारा दीन कहता है और यही हमें आज करना चाहिए। थोड़ा सा वक्फे के बाद लुक ऑन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स।
सीनियर सियासी क़यादत से जांखुलासी चाहने वाले चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब खुलकर मुस्लिम लीग नून से भी दूरी इख्तियार कर रहे हैं। 16 माह तक रियासत बचाने के नाम पर सियासी कट का हिस्सा रहने वाले बिलावल आज वजाहत दे रहे हैं कि हम तो वोट को इज्जत दो के नारे पर नून लीग के साथ थे, मगर शेर तो बिल्ली निकला। हम इन तमाम लोगों के साथ क्यों मिले थे? हमने समझा कि हमारा इत्तेहादी वही है जो वोट की इज्जत की बात करते हैं। महंगाई लीग का भी असल चेहरा देख लिया है, वो शेर तो बिल्ली निकल लिया है। हमारी इंतखाबी सियासत की ये रीत रही है कि सियासी जमातों ने कारकर्दगी और मंशूर की बजाय इल्जामात की सियासत पर इलेक्शन लड़ा। इलेक्शन से पहले सियासी क़यादत पर ऐसे ऐसे घिनौने इल्जामात लगाए जाते हैं कि सर शर्म से झुक जाता है। नाज़रीन, मामूल की सियासत में जाती किरदार का हमेशा भरम रखा जाता है, मगर इंतखाबी सियासत में ये शर्मनाक इल्जामात फतह के लिए कारगर हथियार के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। आज ही चेयरमैन पीटीआई की जात से जुड़े इल्जामात पर सहाफी हसन अयूब ने नवाज शरीफ से सवाल किया, तो बजाय इसकी कि वो बड़ापन दिखाते या अवॉइड करते, उन्होंने भी इस पर तबसरा जरूरी जाना। जो बातें उन्होंने की हैं उसके बाद फिर रियासत मदीना का नाम उनको नहीं लेना चाहिए। हल्का किए बैठे रहो एक शमा को यारो, कुछ रोशनी बाकी तो है, हर चंद के कम है। इंतखाबात की सियासत में आज मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान की भी मुलाकात हुई है और दोनों रहनुमाओं ने मिलकर आगे चलने पर इत्तफाक किया है, मगर नून लीग और पीपल्स पार्टी की दूरियां बढ़ रही हैं और तहरीक इंसाफ ताहाल इंतखाबी मैदान में उतरने की पोजीशन में दिखाई नहीं दे रही। आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के मुकदमात में नामजद 3 पीटीआई रहनुमाओं पर फर्द जुर्म आयद कर दी, मगर डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी और रुबीना जमील ने सेहत जुर्म से इनकार किया है। और तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने आज साइफर रूल्स और गाइडलाइंस के हसूल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर की, मगर अदालत ने दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। बात करते हैं, हमारे साथ नून लीग के सीनियर रहनुमा मियां जावेद लतीफ साहब मौजूद हैं। जावेद लतीफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। बिलावल भुट्टो जरदारी आज वजाहत दे रहे हैं कि हम तो वोट को इज्जत दो के नारे पर आप लोगों के साथ आकर मिले थे, मगर शेर तो बिल्ली निकला। बड़ी तअज्जुब वाली बात है कि उनको शेर 9-10 मई का वाकया करने वाला नजर आ रहा है कि वो शेर था, और हम जो 2002, 2008 और 2018 में इस प्रोसेस से बाहर रखे गए, हम उनको बिल्ली नजर आ रहे हैं। क्या हमसे वो तवक्को ये रखते हैं कि हम अपने हकूक के लिए अपना हक लेने के लिए पेट्रोल बम बनाएं या मसल्ला जत्थे जो हैं वो लेकर जुडिशल कम्प्लेक्स पर कब्जा कर लें, फिर हम शेर लगेंगे उनको? और क्या उस वक्त हम उनको शेर लगते थे जब उन्होंने मिसाके जमहूरियत साइन करने के बाद, अल्लाह उनको गरीके रहमत करे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को, उसके बाद जो कुछ बलूचिस्तान में हमारे साथ किया था या सेनेट के इंतखाबात में हमारे साथ किया था या दीगर, मैं गनवाना नहीं चाहता जो कुछ होता रहा, मगर इसके बावजूद मैं बड़े एहतराम से, ये बड़ी इज्जत से, मेरे छोटे भाई हैं, मैं गुजारिश करूंगा कि आप अपनी 15 साला जो कारकर्दगी है सिंध की, उस पर तो कुछ ना कुछ नजर डालें, जरूर बात करें उस पर। हमने जो बेहतर नहीं कर सके पब्लिक इंटरेस्ट में या रियासत के इंटरेस्ट में, उस पर तनकीद जरूर करें, मगर सिर्फ ये कह देना कि या ख्वाहिश करना कि अब सीनियर पॉलिटिशियन जो हैं वो एक झटके से फारिग हो जाएं। और मैं सीनियर पॉलिटिशियंस पे आऊंगी, लेकिन जावेद लतीफ साहब, जिस तरह मक्खन से बाल की तरह उन्होंने अपने आप को अलहदा किया है 16 माह की कारकर्दगी से, और पीएमएलएन को पाकिस्तान महंगाई लीग करार दिया है और लैक ऑफ परफॉर्मेंस हाईलाइट की है शहबाज शरीफ साहब और इसाक डार साहब की, यू थिंक दैट्स लेजिट? देखें, क्या ही अच्छा होता कि वो 4 साल की कारकर्दगी भी साथ साथ किसी और की बताते और अपने दिए जाने वाले बयानात का भी तस्करा करते। 16 माह की कौमी हुकूमत में जो शहबाज शरीफ साहब को जब फंड लेना होता था अपने हलकों के लिए या सिंध के लिए मराहत लेनी होती थी हुकूमत के लिए, लोगों के लिए नहीं, तो उस वक्त जो तारीफें किया करते थे उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की, वो आज भी थोड़ा बहुत याद रखते। मगर मैं इसके बावजूद ये कहना चाहूंगा कि इलेक्शन में ठीक है वो जिस तरह की चाहें गुफ्तगू करें, मगर हकीकत पसंदी से
تھوڑا بہت ضرور کام لیں. مگر جاوید صاحب وہ جو تواتر کے ساتھ ایک موقع مانگ رہے ہیں اور بزرگ سیاست دانوں کو گھر بھیجنے کی بات کر رہے ہیں، انہوں نے یہ بھی کہا 2-3 بار وزیر اعظم بنا لیے، ان کو اب گھر بٹھاؤ، نوجوان قیادت کو اقتدار سونپنے کا کہو. غلط تو نہیں ہے، پاکستان کو ری امیجن کرنے کی ضرورت بھی ہے سر، بار بار یہی مطالبہ کر رہے ہیں. آج بھی انہوں نے جی مہر اگر تو انتخابات میں جا کے یہ سارا اپنا دکھڑا یا اپنی خواہشات کا تذکرہ کریں، عوام ان کو 8 فروری کو منتخب کرتے ہیں تو ہمیں کیا اعتراض ہے. مگر اپنی سی وی لے کے 2018 کی جو سلیکشن کمیٹی تھی اس کے آگے پیچھے گھومنا یا پبلک کو جو ہے ڈریس کرنے کی بجائے کسی اور کو ڈریس کرنا، میرا خیال ہے کہ اب وہ وقت گزر گیا. اور آپ کو لگتا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کو فوجی عدالتوں میں ٹرائی ہونا چاہیے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کوئی ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرتا ہے وہ تو ٹھیک ہے، اس کا سول کورٹ میں ٹرائل ہو، مگر جو حملہ آور ہوتا ہے ریاست پہ، ریاستی اداروں پہ فزیکلی اور منصوبہ سازی کرتا ہے اداروں کے اندر بغاوت پہ اکسانے کے لیے اور بغاوت کروا دیتا ہے، کیا اس کو میرا آئین قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ اگر دیتا ہے تو پھر آپ جس طرح کا مرضی اس کا کر لیں، مگر اگر آپ نے یہ ونڈو کھول دی تو دروازہ کوئی خود لگا لے گا. ونڈو کھول دی تو دروازہ کوئی خود لگا لے گا، اس سے کیا مراد ہے؟ ذرا سی وضاحت کیجئے. اس سے جی میں عرض کرتا ہوں، اگر آپ 9-10 مئی کے مجرموں کو آپ یہ کہیں گے کہ یہ سیاسی ورکر ہیں اور اس کے بعد آج سے 10-12 دن پہلے اسی میاں والی ایئر بیس پہ حملہ جنہوں نے کیا ان کو آپ کہیں گے کہ یہ دہشت گرد ہیں، اگر اس طرح کی آپ تفریق کریں گے تو پھر یہ جو میں نے کہا کہ ونڈو 9-10 مئی کو کھلی ہے، پھر دروازہ ہی لگ جائے گا. پھر آئے روز اس طرح کے واقعات پاکستان میں آپ کو دیکھنے کو خدا نخواستہ مل سکتے ہیں. پھر آپ کہاں بند باندھیں گے، یہ سوال کرنے والوں کو سوچنا ہوگا. بہت بہت شکریہ. جاوید لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بات کرتے ہیں مسلم پی ٹی آئی کے سابق رکن قومی اسمبلی علی محمد صاحب سے. علی محمد صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا کہ ابھی جاوید لطیف صاحب کہہ رہے تھے کہ 9 اور 10 میں کے واقعات کے حوالے سے اگر سپیس یا کھڑکی کھلی رہندی تو کوئی دروازہ آ کے جوڑ دے گا، یعنی کہ جو پرپیٹریٹرز تھے جنہوں نے اکسایا بشمول عمران خان صاحب، سب کے کیسز فوجی عدالتوں میں سنے جانے چاہیے اینڈ ایک مثال قائم ہونی چاہیے کہ کبھی کوئی آئندہ اس کی جرت نہ کرے. کیا یہ انشور کرنا اور آپ سب کو الیکشن میں بھی ایک آزادانہ طور پہ اترنا یقینی بنانا، یہ میوچولی ایکسکلوسیو چیزیں تو نہیں ہیں؟ بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. سب سے پہلے آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں جو آپ نے فلسطین پہ آج پھر آواز اٹھائی ہے، اور ہم سب کو اپنی اپنی بساط اٹھانی چاہیے. ہم سب کی اسلامی اور انسانی بھی ذمہ داری ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ یو ڈونٹ ہیو ٹو بی اے مسلم ٹو انڈرسٹینڈ واٹ از ہیپننگ ان Palestine and Gaza, the human genocide going on there. You don't have to be a Muslim, you just have to be a human being to realize کہ آپ کو مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے، صرف انسان ہونا ضروری ہے. آپ کو احساس ہو جائے کہ وہاں جو ہو رہا ہے تو انشاءاللہ ہم سب اپنے فلسطینیوں کے ساتھ ہیں. اللہ میں توفیق دے. امت مسلمہ پہ اس وقت ایک عجیب طرح کا بحران ہے، کوئی بھی تگڑی آواز نہیں آ رہی. دیکھیں جو آپ نے جاوید لطیف صاحب کی بات کی ہے میں اس سے اگری کرتا ہوں، ٹھیک ہے بالکل جس نے غلط کیا ہے، لیکن اس میں صرف انکلوڈ کر لیں کہ جس نے بھی اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز پہ حملے کیے ہیں ہم بالکل اس کے حق میں نہیں ہیں، نہ تحریک انصاف، نہ عمران خان، نہ علی محمد. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. جیسے سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا اس کی ہونی چاہیے، اس کی بھی پراپر انویسٹیگیشن اور سزا آج ملنی چاہیے. جب ماضی میں ایک ہمارے آرمی چیف جب ہوائی جہاز میں تھے اور اس کے بعد ان کو جس طرح معزول کیا گیا، اس ساری چیزوں کو میں سمجھتا ہوں فرام کم از کم پچھلے 10-15 سال کا 20 سال کا ہونا چاہیے. You are proposing a truth and reconciliation committee essentially. دیکھیں یہ جو جاوید لطیف صاحب نے بات کی اس میں بغض ہے، اس لیے میں نے یہ سخت جواب دیا ہے کہ بالکل پہلے ذرا تیرا سازش کیس پہ آئے نا کہ کس حساب کتاب کے ساتھ میاں صاحب پھر باہر گئے تھے. میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں جو میاں صاحب کے ساتھ ہوا تھا ان کو ہتھکڑی لگائی گئی اور سارا کچھ جو ان کے ساتھ ہوا. لیکن اگر آپ نے کرنا ہے تو کم از کم اس سے ایٹ لیسٹ سٹارٹ کریں. جو آخری مارشل لا لگا تھا اس سے تو سٹارٹ پھر کریں نا.
اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا تھا اور ابھی جو حملہ ہوا ہے سپریم کورٹ پہ، میں تو ان دنوں میں جیل میں تھا لیکن وہ تصویر میں نے اخبار میں دیکھی، آپ نے تو لائیو ویژولز دیکھے ہوں گے، بڑا دکھ ہوتا ہے ایز اے پاکستانی اور ایز اے وکیل اس سپریم کورٹ پہ اس طرح سے حملہ دیکھ کے، جس کی ہم عزت کرتے ہیں، اپنے آپ سے زیادہ رسپیکٹ دیتے ہیں سپریم کورٹ کو، ہم وکلا کالے کورٹ کی ایک شان ہے، سب سے بڑی عدالت ہے، جس طرح حملہ ہوا جو ابھی ہوا تھا، جو جی او آئی کے لوگ گئے تھے، تو پھر سب کی ہو، پک اینڈ چوز نہ ہو۔ دیکھیں میں نے ایک بات کی تھی مہر بی بی، اور میں اس پہ قائم ہوں، وہ یہ ہے آزاد شفاف الیکشن ہو، لیول پلینگ فیلڈ ہو، اور موقع سب کو ملے ایک بار پھر مین فریم میں آ کے سیاست کرنے کی۔ جن لوگوں سے مگر سر اب الیکشن سر پہ کھڑے ہیں، which brings me to this point right now۔ اس سے پہلے کہ میں آؤں آپ کے امیدواروں پہ اور الیکشن میں اترنے کے اور جلسوں کے حوالے سے، پہل فرمائی دیجیے گا کہ اب 2 سابق وزراء اعظم سے جڑے 2 بڑے کیسز جو ہیں وہ اپیلوں کی سماعت جو ہے وہ جاری ہے عدالتوں کے اندر۔ آج عصر 9 سائفر کا کیس شروع ہوگا، آج یہ فیصلہ ہو گیا، کل عدم قرار دے دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے، مگر دوسری طرف القادر ٹرسٹ کے اندر انویسٹیگیشنز جاری ہیں، ابھی ٹرائل کا آغاز نہیں ہوا، مگر 9 اور 10 مئی کے واقعات کا بھی سامنا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ اب وفاق بھی 5 رکنی بینچ کا جو ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلہ تھا اس کے حوالے سے اپیل میں ریویو میں چلے گئے ہیں۔ تو اب یہ فرمائی دیجیے گا کہ سر یہ آف کورس سارے فرنٹس کھلے ہوئے ہیں، ریئلسٹکلی تو آپ کی لیڈرشپ عمران خان کی صورت میں الیکشن لڑتے نہیں دکھائی دے رہی، اب اس بحران میں یا اس ویکیوم کے اندر آپ کو لیڈ کون کر رہا ہے؟ جلسے ابھی تک شروع نہیں ہوئے، پلان کیا ہے ایگزیکٹلی؟ کون یہ لسٹیں جو ہے فائنلائز کرے گا کہ کون سے امیدوار کو کدھر سے کھڑا کرانا ہے، کس کو ٹکٹ دینا ہے، کس کو نہیں دینا؟ It's a long question. I hope I get so much time to answer it. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ ہو، کسی جماعت کو چاہے ہم ہو چاہے کوئی ہو دیوار سے نہ لگایا جائے۔ جو ماضی میں ہوا اس کا ازالہ یہ نہیں ہے کہ ان غلطیوں کو دوبارہ دہرایا جائے، چاہے وہ غلطی سن 90 میں ہوئی ہے آئی جی آئی کی شکل میں یا چھنگا مانگا پالیٹکس میں، چاہے وہ غلطی جو ہے سن 99 یا 2000 میں ہوئی ہے پیٹریوٹس کی شکل میں، یا کیو لیگ جب نون لیگ کو توڑ کے بنی، یا ابھی جو غلطی دہرائی جا رہی ہے۔ وٹ از پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین فار گاڈ سیک؟ سب کو پتا ہے عمران خان کا تحریک انصاف کا ووٹ تھا۔ وہ لوگ جن کو آپ مجھے بتائیں مہر بی بی آپ کب سے پالیٹکس کور کر رہی ہیں، آج جو وہاں اپنے آپ کو وزرائے اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ سمجھتے ہیں، کبھی کسی نے اٹک کیس پر نام بھی سنا؟ سیم گوز ود دا پیپل، یہ جو یہاں پہ بنے ہیں استحکام پارٹی۔ دیکھیں یہ چیزیں پاکستان کی پالیٹکس اس سے آگے نہیں جائے گی، بڑی سیاسی جماعتوں کو نقصان پہنچا کے ملک مضبوط نہیں ہوگا۔ جتنے ادارے اس ملک کے لیے ضروری ہیں اتنے ہی قومی جماعتیں بھی ضروری ہیں۔ نہ نون لیگ کو توڑا جائے، نہ پیپلز پارٹی کو، نہ تحریک انصاف، نہ کسی اور۔ ایک لیول پلینگ فیلڈ ہو اور یہ ملک مضبوط ہو۔ جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا آپ کا معاشی استحکام نہیں آ سکتا، اور جب معاشی استحکام نہیں ہوگا ملک ویک ہوگا۔ اب آئی پی پی کا یہ دعویٰ ہے کہ 90% تو پی ٹی آئی اب آئی پی پی کی صورت آ گئی ہے، وہ ہر کوئی ادھر جا کر کہتا ہے کہ 90% وی فیل ایٹ ہوم بیکاز ہم تو ان سب لوگوں کو جانتے ہیں اور انہیں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، اور یہی پی ٹی آئی ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں، آپ میری بہن ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ کاشف صاحب اور آپ سب کی میں کتنی عزت کرتا ہوں، لیکن آپ کاشف صاحب اور آپ دونوں مل کے باہر کہیں اور پروگرام کہیں، کیا وہ ایئر وائی بن جائے گا؟ آپ کسی اور جگہ بیٹھ کے بھی لوگ کریں، وہ ایئر وائی نہیں ہوگا، وہ کچھ اور ہوگا، شاید اس سے بہتر ہوگا، لیکن ایئر وائی نہیں ہوگا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے پی ٹی آئی وہ تھی اور ہے جو عمران خان اور تحریک انصاف کی جو 27-28 سال کی جدوجہد ہے، آپ ان لوگوں کو ہم سے توڑ کے لے کے وہاں آپ نے بٹھا دیا ہے۔ گلدستہ آپ بنا لیں وہ باغ نہیں بنتا، کیونکہ وہ پھول اس شاخ سے کٹ چکا ہوتا ہے، وہ کچھ دیر کے لیے ہوتا ہے پھر مرجھا جاتا ہے۔ آپ نے کچھ تھوڑے سے پھول کٹے کر لیے ہیں توڑ کے۔ دیکھیں آئی وش دیم لک، دے آر پاکستانیز، میرے بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، لیکن اگر سیاست کی بات ہے مقابلہ پنجاب میں تحریک انصاف کا ہے نون کے ساتھ، سندھ میں ہے پیپلز پارٹی کا۔ سر علی محمد صاحب، اس گلدستے میں آپ کو دعوت دی گئی تھی کہ آپ بھی شریک ہو جائیں؟ کے ساتھ جی آپ کو بھی دعوت دی تھی آئی پی پی میں شریک ہونے کی؟ مجھے اس قابل نہیں سمجھا، میرے خیال میں ادھر ہی ٹھیک ہوں الحمدللہ۔ اچھا، اور میں اپنی جگہ پہ ٹھیک ہوں۔ اور یہ میرے سوال کا آپ نے جواب نہیں دیا کہ اب آپ لوگوں نے کیا اپنی فائنل حتمی لسٹیں تیار کر لی ہیں کہ کس کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ دینا ہے؟ دیکھیں میئر صاحب بہت حد تک کام چیئرمین صاحب خود جیل جانے سے پہلے کر چکے ہیں، کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے، بہت اس میں ہو بھی چکا ہے، اور صرف ایک لسٹ نہیں بلکہ ہم نے الٹرنیٹو لسٹ بھی ہماری تیار ہو رہی ہے کہ اگر ایک بندہ ادھر ادھر ہو جائے تو پھر دوسرا ہو، اور اس میں وکلا کی ہیلپ بھی ہم لیں گے، وکلا بھی ہمارے کینڈیڈیٹس ہوں گے انشاءاللہ۔ میئر صاحبہ عمران خان صاحب کا حکم ہے، چیئرمین صاحب کی خواہش بھی ہے اور ان کا حکم بھی ہے
کہ پاکستان کے ہر حلقے پہ تحریک انصاف کا کارکن جو ہے وہ کھڑا ہو. انشاءاللہ آپ کو پورے پاکستان سے اپنے بندے جو ہے وہ کھڑے کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ. اور سر رانا ثناء اللہ صاحب دعویٰ کر رہے ہیں 120-25 سیٹیں تو ہم آرام سے نکال لیں گے. ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں بلاول بھی کہہ رہے ہیں کہ اگلا وزیر اعظم نوجوان ہونا چاہیے اور وہ ہمارا لاہور سے نہیں ہوگا. آپ لوگ واٹ نمبرز آر یو ورکنگ ود ریئلسٹکلی؟ حقیقتاً گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھتے بھی آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں اگر لیول پلینگ فیلڈ مل گئی نا تو رانا صاحب کو میں یہ کہوں گا اپنی جو ہے نا اپنی ضمانت بچا کے رکھیے گا. فیصل آباد سے اپنا ایک کارکن وہاں کھڑا کریں گے انشاءاللہ. بڑے بڑے بورڈ اس بار ایک بار پھر الٹیں گے اور ایک نئی تاریخ رقم ہوگی انشاءاللہ اگر لیول پلینگ فیلڈ ہمیں مل گئی. آپ کہہ رہے ہیں کیا ریئلسٹک ٹارگٹ ہے؟ اس ملنگ کے منہ سے اللہ نے 9 اپریل کی رات ایک بات نکالی تھی کہ 2/3. میں تھوڑا سا اس میں اگر آپ اجازت دیں آلٹریشن کرنا چاہتا ہوں. مجھے لگتا یہ ہے کہ 2/3 کم پڑ جائے گی انشاءاللہ. اب بات 3/4 پہ جا کے رکے گی. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ علی محمد صاحب موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. دیٹس اٹ فار ٹونائٹ. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.